ناظرین آداب، خبرنامہ ہیت چی سیزر گوڑے چن سرخین پہ اخ نظر. وزیر اعظم نریندر مودی سند پگہ سری نگر دورے، ترقیتی پروجیکٹن افتتاح کرنے پتہ بکچی سٹیڈیم مز جلسس خطاب کرنو پروگرام. وزیر اعظم سند کشیر ہند دور نظر تل تھوت حفاظتی انتظام سخت. کولکتہ مز ملکچ گوڈنچ زیراب میٹرو ریل سروس وزیر اعظم سند دس، تو موجود ورس دوران فصل بیمہ یوجنا نش مستفید سپدن والن ہندس تعداد مز 17% ہریر. خبر تفصیل سان، وزیر اعظم نریندر مودی پگہ جموں کشمیر کس اکہ دہ کس دورس پہ سری نگر واتن ول، تم کرن بکچی سٹیڈیم منعقد سپدن ولس وکست بھارت وکست جموں کشمیر پروگرامس مز شرکت، تو ات دوران کرن کی ترقیتی فلاحی پروگرام شروع. وزیر اعظم نریندر مودی کرن زراعت شعبہ چی ترقی پر مرکوز 5,000 کروڑ روپیے ہند مالیت ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام قوم کے ناو وقف. آت پروگرامس تحت زراعت ست وابستہ تمام شعبوں علاوہ 2,50,000 کملین زراعت متعلق ہنرن تربیت فراہم کرنے یوان. وزیر اعظم کرن سودیش درشن تو پرشاد علاوہ سیاحتی شعبہ ست منسلک 1,04,00,000 کروڑ روپیے ہند مالیت کن مختلف پروجیکٹن افتتاح. ان پروجیکٹن مز آثار شریف حضرت بلوک جامعہ ترقی منصوبہ تھی شامل. امی علاوہ کرن وزیر اعظم اکس لوک جلسس خطاب، تو جموں کشمیر کن 1,00,000 نوجوانن مز بگراون سرکاری نوکری ہند آرڈر. پروگرام مطابق کرن وزیر اعظم مختلف فلاحی سکیموں ست مستفید سپدن والن کیسن نفرن ست کت بات. وزیر اعظم سند کشیر ہند دور باپت حفاظتی انتظام مزید سخت کرنا آمت. وادی خاص کر سری نگر شہر کن مختلف علاقن مز خصوصی ناکہ لاگن آمت، یت حفاظتی اہلکار وتہ پکوین تو گاڑین تلاشی کران. بکچی سٹیڈیم اند پک تھی حفاظتی انتظام بڑھانا آمت، ات لکن تو گاڑین ہندس نقل و حملس پہ خاص نظر تھونے یوان. وزیر اعظم سندس کشیر ہندس دورس پیش نظر سری نگر جوم قومی وتہ پہ حفاظتی انتظام مزید سخت کرنا آمت. وتہ ہزن کیسن جائن پولیس ناکہ لاگن آمت، یت وادی کن ان واجن گاڑین تلاشی کرنے یوان. وتہ علاوہ سری نگر کیسن جائن سی سی ٹی وی کیمرا نصب کرنا آمت. بھارتیہ جنتا پارٹی سری نگر وزیر اعظم سند استقبال باپت پارٹی سوترس پہ تیاری مکمل کرم. پارٹی طرف جاری اکس بیان مجھ ون آمت سری نگر شہرس مز 10,000 کھت زیادہ بی جے پی جنڈ تو بینر نصب کرنا آمت. سری نگر کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پہ بکچی سٹیڈیم تام گسن واجن سڑک خوبصورتی سان سجاونا آمت. پارٹی لیڈرو ووت وزیر اعظم سندس جلسس مز 2,00,000 کھت زیادہ لکھ یہ امید. یہ کت چتس تھونے لائق زنوہ مز دفعہ 370 ختم کرنے پتہ آس وزیر اعظم سند کشیر ہند گوڈنک دور. پی ڈی ایف اک چیئرمین حقی محمد یاسینن ووت وزیر اعظم نریندر مودی کرن پنس دورس دوران کیسن سکیمن ہند اعلان یم سی یت کن لکن فائدہ واتہ. اکس بیانس مز تمو ومید بومت وزیر اعظم کرن جموں کشمیر کن تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوان ہند باپت جامعہ روزگار سکیم ہند اعلان. حکیم یاسینن پتہ ومید بوم وزیر اعظم کرن یت کن لکن ہند اعتماد تہ بحال. ناظرین باقی خبروں برو یہ وقف. کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے اس کے ہر گھوشے میں اس کے ہر پہلو میں. کبھی یہ جھلکتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، تو کبھی مہمان نوازی کے ذائقے میں. یہی پہچان ہے یہاں کے کاریگروں کے جادو میں، موسیقی کی کشش میں، محبت کی گرماہٹ لیے کہوے کے رنگ میں. اور یہی پہچان ہے یہاں کے ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے. کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. میٹ مٹن مسالے جو آپ کے ہاتھ کا مٹن کھائے زندگی بھر آپ کا ہوگا. جہاں جائے رشتہ بنائے گولڈی مسالے. میر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں،
हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। وزیر اعظم نریندر مودی سندس سری نگر کس دورس واریہن لکن آش اکہ مرکزی بجائی سکیمی ہند فائدہ تلن واجنہ بنڈپور چی شاہینہ ناوچ اکہ زنانی مند دوردرشن نوز ست کات کران ز تمن چ وزیر اعظم سندس دورس سے واریہ ومید وابستہ شاہینہ بیگمی ون ز وزیر اعظم سن دورہ اسی یت کن لکن ہند باپت واریہ فائدہ مند ہم سب کشمیری ایک نئی امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ کل ہماری پردھان منتری کشمیر آنے والے ہیں کچھ نیا بدلاؤ آنے والا ہے کچھ نئے اعلانات ہونے والے ہیں شاید کچھ نئے تحفے بھی لانے والے ہیں کیونکہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہمارے کشمیر کے لیے آنے والے ہیں کیونکہ جو پچھلے سالوں میں انہوں نے جو ہمارے لیے کیا ہے کشمیریوں کے لیے کیا ہے وہ مطلب ایک مثال ہے کیونکہ گاؤں میں رہنے والے لوگ ان کو کوئی پوچھتا ہی نہیں تھا گاؤں میں جو رہتے ہیں ان کے لیے جو نئی سکیمیں انہوں نے لائی ہیں ان کا جو فائدہ لوگوں نے اٹھایا ہے اس کو دیکھ کے سب لوگ یہ امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ کشمیر کے لیے کل کچھ نیا ہی ہونے والا ہے خاص طور پر وہ بے روزگار بچے اور بچیاں جو پڑھ لکھ کے آج مطلب بے روزگار بیٹھے ہیں غربت میں بیٹھے ہیں وہ ایک ہی امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ کل ہمارے وزیر اعظم شری نریندر مودی جی کشمیر آنے والے ہیں شاید ہماری بے روزگاری دور ہو جائے گی شاید کچھ نئی نئی اسکیمز آنے والی ہیں نئے نئے اعلانات ہونے والے ہیں سب لوگ اس کے لیے مطلب امید لگا کے رکھے ہیں واجی ہند عام لکو وزیر اعظم نریندر مودی سندس سری نگر دور کرنس پہ خوشی بمس کی سو نفر ون سنس نمائندہ ست کت کران موجود سرکارن جموں کشمیر ترقی پہ خاص پہ زون دمت تمو امید بمس ز وزیر اعظم کرن جموں کشمیر باپت مزید ترقی کی روزگار کن پروگرامن ہز کت آئی ویلکم پرائم منسٹر مودی جی ہول ہارٹڈلی آن دس پیراڈائز آج جو وہ آ رہے ہیں کل ہمارے ہاں بڑی آمد ہے ہر سائڈ سے دھوم دھام ہے تو سننے میں آئے کہ اپوائنٹمنٹ لیٹرز دینے اور ایک بہت سی امید لے کے ہم بھی بیٹھے ہیں اور اوبویسلی وہ تو کھڑے اترے ہیں ہر وقت ہماری امیدوں پہ جو ہم دیکھ رہے ہیں پوسٹ آرٹیکل 370 دے ہیو ڈن اے ونڈرفل جاب ان ٹرمز آف پیس سو بہت سی چیزیں ہم بھی ابھی بیٹھے ہیں ہم بھی کل وہاں پہ ہوں گے ان کو لائیو دیکھیں گے تو ہمارے ساتھ بھی ابھی بہت سی امیدیں جڑی ہیں اور آگے بھی جڑ جائیں گی اور پیچھے جو تھی الحمدللہ انہوں نے پوری کر دی ہے یہاں کی یوتھ جو ہے وہ کافی خوش ہے ایکسائٹیڈ ہے اس چیز سے کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب یہاں پہ آ رہے ہیں کشمیر میں آ رہے ہیں اور کافی ایکسپیکٹیشنز ہیں ہمیں ان سے خاص کر کے ہمارے جو بے روزگار یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یوتھ پڑھے لکھے نوجوان جو بیٹھے ہیں ان کو کافی ایکسپیکٹیشنز ہیں ہمارے آنریبل پرائم منسٹر صاحب سے اور ہم ویلکم کر رہے ہیں کشمیر اس پیراڈائز میں آنریبل پرائم منسٹر صاحب کو پی ایم کے آنے سے یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوگی پروگرس ہوگی انفراسٹرکچر ہوگا تو انہوں نے جو حکومت کی ہے ہم بہت خوش ہیں کشمیر کے بھی اور جموں کے بھی ایز اے اسٹوڈنٹ ہم بہت انہوں نے شکشا کے لیے بھی بہت خوش کیا ہے تو میں ان کا بھی شکریہ کرتا ہوں کہ اگر وہ یہاں پہ آئے ہمارے پاس آئے ہمارے دلوں میں ہے وہ پی ایم مودی صاحب آپ نے کہا کہ آپ کے دلوں میں ہے اس کی کیا وجہ ہے کہ پردھان منتری کو آپ نے دل میں جگہ دی ہاں میم ایک بات ہے انہوں نے جو کام کیا ہے پورے انڈیا میں تو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ میں تو اس کے لیے ہم اس کا سراہنا کرتے ہیں باقی مجھے لگ رہا ہے کسی نے نہیں کیا ہے عام لوگ تو خوش ہے ہم اپنے آنریبل پرائم منسٹر کا اس پیراڈائز میں ویلکم کرتے ہیں ہماری یہی چاہت ہے کہ وہ یہاں آ کے کشمیریوں کا دل جیتے انہوں نے کافی کوشش کی کہ وہ کشمیری لوگوں کا دل جیتے اور ہم انشاءاللہ یہی امید کرتے ہیں کہ کل وہ ایک اچھی سوگوار لے کے آئیں گے ہمارے لیے یوتھ کو کتنی امید ہے یوتھ کو تو بہت امید ہے کل کے جو کل کا جو ان کا جو آنے کا پروگرام ہے یہاں کا یوتھ بڑی پر امید ہے کہ کل کوئی اچھا سا پیکیج ان کے لیے لے کے آئے یہاں پہ کچھ جابس کھلے ان کے لیے اور ہم یہی امید کرتے ہیں انشاءاللہ سب ان کا جو آنا ہوگا یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہی ہوگا آ دوران کورز وزیر اعظم نریندر مودی کولکتہ من 15,400 کروڑ روپیے ہند مالیت کن مختلف پروجیکٹن افتتاح ان پروجیکٹن مز ملک گڈنچ زیر آب میٹرو ریل خدمت شامل ہاوجا میدان سیکشن ناو زان ان واجی نو میٹرو ریل لائن آئے اکہ بڑے دریاو تل ملک گڈنچ ان گھنچ ٹنل یہ نو ریل لائن ہاوڑا میٹرو اسٹیشن آئے بھارت ساروی کھت سرون میٹرو اسٹیشن
پردھانمنتری فصل بیما یوجنا تحت یہس مالی ورس دوران درج سپدن والن کملن ہندس تعداد من ستوہ فیصد ہریر سپودمت زراعت تو کملن ہز فلاح و بہبودی ہز وزارت طرف جاری اکس بیانس من ون آمت زتمن اٹھن ورین دوران سکیم تحت تقریباً ستونزا کروڑ کمل درج کرنا آمت تو تروہ کروڑ کھت زیادہ کملو پن دعوا وصول کرمت پردھان منتری فصل بیما یوجنا کملن ہند باپت رضاکارانہ نویت سکیم ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی ہند چیئرمین غلام نبی آزادن کور سراری شریف اکس جلسس خطاب تمو جموں کشمیر چی خوشحالی باپت مناسب ترقیتی پروجیکٹ ہن عمل آوری ضروری دوم طرف پان ون اتحاد مل ثار اہمیت تاوان غلام نبی آزادن شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ ہند زیارت گاہس پہ حاضری دت لکن ہز خوشحالی باپت دعا کورمت نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکرٹری علی محمد ساگرن انتظامیہ اپیل کرم حیرت سند بوڑ دہ نظر تل تھوت گھن بٹ علاقن من تمام سہولت دستیاب تھونے تمو ضروری چیز خاص کر گاڑ تو ڈون وفر مقدار من دستیاب تھون مطالبہ کورمت ان والن پارلیمانی چناون پیش نظر سپود آج کلگام کس ضلع الیکشن آفسس من اخ تربیتی پروگرام یا دوران پروگرامس من شریک نفرن الیکٹرانک ووٹنگ مشینن تو وی وی پیٹ کس استعمال متعلق زانکاری دن آئی ضلع الیکشن افسرن ون اتن تربیتی پروگرام من ہیکن عام لک شرکت کر بڈگام ضلع کس بیرو علاقس من آئی آج ضلع الیکشن اتھارٹی طرف اکس پروگرامس تحت لکن ووٹ چی اہمیت متعلق بنیادی زانکاری فراہم کرنے الیکشن اتھارٹی ست وابستہ اہلکاروں کو لکن جمہوری حقوقن متعلق زانکاری دیوان تلقین سے تم گھن پن باپت صحیح نمائندہ ثارنے کی غرض ووٹ صحیح استعمال کریں کشیر ہند ناماوار لوک تھیٹر بھگت تھیٹرک فنکار چاز وادی ہند مختلف علاقن من لکن ووٹ تراونچ اہمیت متعلق زانکاری دیوان تھیٹرکو فنکارو کر ہدایت کار بشیر احمد بھگتس ہمراہ اننت ناگ ضلع کن مختلف علاقن من گھر گھر ست لک پن فن ست ووٹ دن چی اہمیت متعلق زانیاب بنڈپور ضلع کس گریز علاقس من واقع کشن گنگا دریاوس من تر شن مانی وسط آمس یم پت پور علاقس من الرٹ جاری کرن آمت سین نمائندن اطلاع دتمت یم شن مانی آئے اخ اکس پتہ جرنیال سرداب تو برنائی علاقن من کشن گنگا دریاوس من وسط صورت حالس سامن باپت ماہرن ہند اخ ٹیم یمن علاقن من سوزن آمت انتظامیہ الرٹ جاری کرت لکن احتیاط ورتان مشورہ دتمت پلوام کے سرکار ڈگری کالجس من آو فوج کی راشٹریہ رائفلز ریکروٹمنٹ ونگ طرف نوجوان ہند باپت اک پروگرام منعقد کرنے یت من ضلع کن مختلف علاقن ست وابستہ پانچ ہاتھ کھت زیادہ پرمتو لکھمتو نوجوانوں شرکت کر پروگرامس دوران آئی یمن نوجوان فوجس من دستیاب نوکرین متعلق تفصیل سان زانکاری دن یمن نوجوان آئی فوج چن مختلف جائن ہند باپت درخواست دن عمل سمجھاون پروگرامس من شریک سپدن والوں نوجوانوں بو ات زانکاری پہ اطمینان تلکل آرٹس ناو چی ادبی تنظیم سے وابستہ فنکاروں کو راج سراری شریف کس ڈگری کالج موجود لکو تعریف کر پتہ وون تقریر کرنے والوں سے زنانن گھن سماج کس پریت شعبس من ہی موقع فراہم کرنے یین یت زن تم پنہ صلاحیت ہوت ہیکن تقریر کرنے والوں بو یت کت پہ اطمینان موجود دورس من زنان پریت شعبس من پن قابلیت ہاوان خارجہ وزیر ایس جے شنکرن کور آج اصول بھارت جنوبی کوریا مشترکہ کمیشن چی دہمی میٹنگ جنوبی کوریا کس خارجہ وزیر ست مشترکہ صدارت ڈاکٹر جے شنکرن ون میٹنگ کے دوران آو پان ون تعلقات بچاؤ سائنس تو ٹیکنالوجی تجارت تو کاروبار تو دون ملکن ہندین لکن درمیان رابطی ہند معاملن پہ سرن سوچن علاوہ ثقافت اتواس ہراون پہ خیال تبودل کرنے موسمیات محکم کی پیش گوئی مطابق جموں کشمیر من پگہ شام تام کن کن جائے امکان سری نگر اس آج دک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 3.5 ڈگری سیلسیس یل زن رات رات سن کم کم درجہ حرارت منفی 1.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا جمع اس آج دک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 1.3 سیلسیس یل زن رات رات سن کم کم درجہ حرارت 7.6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا ناظرین ست ووت کشن خبرن ہن یہ بلٹن اند مزید خبرن ہن تفصیل جاننے باپت ہے کہ تو سون ایکس ہینڈل تو فیس بک پیج @ ڈی ڈی نیوز سری نگر فالو کرت ایم علاوہ یہ خبر یوٹیوبس پہ دستیاب فی الحال اسی اجازت خدا حافظ